لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ہر مومن اپنا ہاتھ اٹھا کے کربلا تک آقا حسین کو یہ آواز پہنچائے لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین ہلکے کو کھولے تھوڑا پیچھے جائیں پلیز ہلکا کھول رہے تھوڑا مومنین مہربانی فرمائے تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں پلیز
فاطمہ کا لال مجھ سے فاطمہ کا لال مجھ سے گر گیا میں کیا کروں کیسی غربت یہ محمد Thank you.
I'm gonna